अमाल नामा अमाल दे विच नेकियां लिखदा है और बरकतां अता करदा है, तुहाडे कलूब नूं मुनव्वर फरमांदा है। लेकिन अगर तुसी खामोशी इख्तियार ना करो, तुसी अजान दा एहतराम ना करो, तो फिर जिस वक्त वक्त नज़ा आवेगा तुहाडा, मौत का वक्त करीब होगा, फिर कलमा तुहाडी जुबान ते जारी नहीं हो सकेगा। इस वास्ते जितना अजान दा एहतराम करोगे, अदब करोगे, बेटियां घरां विच करनगियां ते घरां दियां बरकतां होणगियां, शैतान दे शर तो महफूज होणगियां, आसदीन दे असद तो महफूज होणगियां, घर दे विच बरकतां आ जाणगियां। ते जिस वक्त असी मर्द हज़रात इस चीज का एहतराम करांगे, अल्लाह कल क़यामत वाले दिन भी बख्शिश का सामान पैदा करेगा, मौत के वक्त भी अल्लाह कलमा शरीफ का विरद जारी फरमाएगा। भाई दोस्तों, मुख्तसर सिर्फ गुफ्तगू है वे कि ए जेड़ा सरदार साहब ने ए बयान फरमाया, ए नाज शरीफ का एहतमाम किया, अल्लाह करीम दी जात इन्हां दे भी जान अमाल कारोबार च बरकत अता फरमाए और इन्हां दे इल्म और अमल दे विच बरकत अता फरमाए। सिर्फ है वे कि अपने अपने दिल विच मैं सिर्फ तुहाडे सब दे सामने दरखास्त गुजार हां कि जिस वक्त बुला जे लिया, अपने काली कमली दे वाले दे जिक्र वास्ते बुला लिया, तो फिर कोई भी जुबान खामोश न रहे। मेरे हजूर किबला आलम हजरत ख्वाजा सूफी नवाबुद्दीन साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह आप इरशाद फरमांदे हुंदे सन, ओ चलियो जिसले अल्लाह और अल्लाह दे रसूल दा जिक्र करो ते गज वज के करया करो। ओ दुनिया दी गल करिए, दुनिया दी गुफ्त करिए, दुनिया दी को गालम गलोच करिए ते साडी आवाज दूसरे घरां च जाए, हालांकि उत्थे खामोशी दा हुक्म है, सबर दा हुक्म है, बर्दाश्त दा हुक्म है, लेकिन उत्थे तुसी बर्दाश्त ना करो। लेकिन जिसले मेरे काली कमली वाले दा जिक्र फिक्र दी आवाज आवे ते फिर साडी जुबान खामोश हो जाए ना। ए दसो कल क़यामत वाले दिन तक अपने आप दे ए वादे बयान कायम करो कि जेड़ा जेड़ा भी अल्लाह और अल्लाह दे रसूल दा जिक्र और फिक्र कर रहा है, हो सकदा कल नामा माल च कख भी ना होवे, तुहाडा इश्क तुहाडा मोहब्बत अपने नबी दा नाम लेना मेरे अल्लाह दी बारगाह विच पसंद आ जाए, सोना हो सकता है इस बरकत दे नाल तुहानू बख्श दे। इस वास्ते जिस नबी दी उम्मत और रहमतुल लिल आलमीन भी ने ते अल्लाह करीम दी जात इन्होंने सानू सब वास्ते बड़ी नेमत बना के भेजिया है, तो उस नेमत दा शुकराना अदा करया करो। जिस वक्त नबी दा नाम है ते सिर झुका लो ते अखां जड़ियां ने उन्होंने नीवियां करके ते अंगूठियां नु चुम के ते अखां नाल लाया करो। तो मेरे नबी दे नाम दी बरकत है कि जिस हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नाम मुबारक आवे ना ते चुम के जिसले अखां नु लाने ना तो बंदा अन्ना नहीं हो सकता पूरी जिंदगी, ओदा नूर भी ज्यादा हो गया। ते जे नबी दे नाम नु चुम्मन नाल किसे दा नूर वापस आ जाए तो फिर खुद नबी दी जात की शय होवे है। इस वास्ते मैं सब दोस्तां दे अगे गुजारिश कर रहा, मेरे किबला आलम हजरत ख्वाजा मेरे बाबा जी आपने इरशाद फरमाया कि आपने मुर्शिद ने इरशाद फरमाया सी, हजरत ख्वाजा सूफी अब्दुल करीम साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह ईदगाह शरीफ वाले ने आपने अपने मुरीदान नु वसीयत फरमाई कि मक्खन खाने मिसाल देने होने हन कि मक्खन खाने जे दंद कसने तक कसन दियो, ते जे अल्लाह और अल्लाह ने रसूल ने जिक्र कीतियां कोई हसना ते हसन दो, बहुतियां जलियां पाया करो, हो सकता सोने नु तुहानू यही अदा पसंद आ जाए। अल्लाह हे मिके अल्लाह हे अल्लाह हे अल्लाह हे अल्लाह हे अल्लाह। सारे मिलके उसी तरीके नाल जित्थों कड़ी टुटी है उत्थों ही जुड़ेगी। ते सरदार साहब अपनी नात नु मुकम्मल फरमान के सारे दोस्त सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह मिलके वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या मिलके या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जिसले सोने दा ना लिया दिल नू सुकून आना शुरू हो जाए ना तो फिर समझो सोने दा करम हो गया। हल्के हल्के जो दिल को सरूर आए हैं, हल्के हल्के जो दिल को सरूर आए हैं, बस्म में कमली वाले जरूर आए हैं। आप हो सकता है अपनी अपनी मुरादा झोलियां च पा के रखो कि मेरे नबी दी आमद दा वक्त हो। हल्के हल्के जो दिल को सरूर आए हैं,
بزم میں کملی والے ضرور آئے ہیں، ہاتھ پھیلاؤ کشکول لے کر سبھی، ہاتھ پھیلاؤ کشکول لے کر سبھی، بٹ رہے ہیں کرم ہر کسی کے لیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ کہتے ہیں کہ رسول مشافع ہے ملک رو، کہتے ہیں کہ رسول مشافع ہے منکرو، کیا تم کوئی ان کے سامنے لایا نہ جائے گا؟ جڑے نہیں نہ منتے میرے نبی نو، انہاں نو بھی اتھے آونا پینا ہے۔ انہاں دے بارے چ شعر آکھیا گیا، او نہ منن والےو ادھر آؤ، وقت آمنا ہے میرے نبی دا جس لے تخت مبارک لگا ہونا ہے نا تے قیامت والا وقت ہونا ہے تے نفسا نفسی دا عالم ہونا ہے تے پھر او اللہ کر کے ہاتھ ٹوٹ جان جڑے میرے نبی دی شان چ کچھ لکھن، اللہ کر کے وہ ہاتھ ٹوٹ جان، کیونکہ اللہ نے خود اپنے نبی نال بڑا پیار فرمایا۔ جس لے تھوڑی جی گل ہوئی نا آکھیا سونیا منو بڑا جذبہ آ گیا ہے کہ کسی نے تیری بارے گفتگو کی تھی، آیت لے تبت یدا ابی لہب و تب، اللہ کر کے تیرے ہاتھ ٹوٹ جان۔ اے میں نہیں پہ کہندا، اللہ کریم دی ذات اپنے نبی واسطے پی آدھی سی۔ اس واسطے اسی انہاں سارے منافقاں نوں دس دینا چاہنے ہیں، سارے مل کے اس خشوع و خضوع نال اپنے نبی تے درود بھیجو، انہاں نوں پتہ لگے کہ نبی دے عاشق تے غلام اسے جیندے نے پہ۔ انہاں دی زندگی دے وچ انشاءاللہ جب تک اپنے ساتھ سائے حضرت علامہ مولانا خادم حسین رضوی صاحب آپ نے نہایت اپنے بڑی زبردست طریقے نال اپنی زندگی دے وچ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی شان مبارک دے بارے سارے معاملات کیتے۔ دعا کرو سانو سب نو اللہ توفیق عطا فرمائے، اپنے نبی دی شان اللہ کریم دی ذات سانو اپنے نبی دی شان تو اپنی جانہ دا نظرانہ پیش کرنے دی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ نبی دی ذات دی گفت دے اتے اپنی جان دا نظرانہ پیش کرنا بہت چھوٹی چیز ہے۔ کدے میرے ماں باپ اولاد کاروبار دنیا دی ہر شے جتھے میرے نبی دی تعظیم دی گل آ جائے تے دوستو پھر یہ چکیو نا، پھر خیال نہ آوے، پھر ہو سکتا ہے کدھرے کدھرے بدبختاں وچ ساڈی لسٹ نہ آ جائے۔ اپنے نبی دی جس لے شان دی گل آ جائے تے اپنی جان مال اولاد کاروبار دنیا دی ہر شے نوں قربان کر دیو۔ سبحان اللہ۔ اس واسطے کر کے جے آ گئے ہیں بلا لیا جائے تے گل بھی اللہ تے اللہ دے رسول دی کرنی ہے تے کوئی زبان خاموش کیوں رہے، اور یار آئے ہو تے کچھ لے کے جاؤ۔ سبحان اللہ۔ آج حضرت صوفی اشفاق صاحب نے اس ساری کاوش کر کے تانوں سب نو تیار کر کے ایڈی محفل سجا کے کیوں بلایا؟ تاکہ یار آؤ تکو کہ مرشد کریم دا کی رنگ ہے، آیا کچھ اللہ تے اللہ دے رسول دی کو گفت کردہ بھی ہے یا نہیں، اللہ تے اللہ دے رسول دی کو گل دسدا بھی ہے یا نہیں۔ اتنا عرصہ ہو گیا، بچپن وچ گئے، جوانی گزر گئی، اج اولاد والے ہو گئے تے میرا معصوم سبحان اللہ، حق معصوم، حق معصوم، حق معصوم، او حق حق دیاں چلیاں پان واسطے او عشق چاہیدا ہے، پر آکھیا جس لے پیرو مرشد نے انج کر کے ایک بار تکیا نا تے رنگ چھڑیا، دنیا بدل دیتی۔ صوفی اشفاق صاحب نو پہلے اور بھی لوگ جان دے سن، پر جس لے نسبت نوابی ہوئی نا، اپنے شیخ و مرشد کی نسبت ہوئی تو انہیں رنگ بھی بدل دیتا، انہیں شکل بھی بدل دیتی، انہیں ذہن بھی بدل دیتا، انہیں عقل بھی دے دیتی، شعور بھی عطا کر دیتا۔ پھر صوفی صاحب تھلے بیٹھ دے اللہ ہی اللہ، اٹھ جان دے اللہ ہی اللہ، سجے پاسے اللہ ہی اللہ، اللہ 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 اللہ
اللہ ہے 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 نام ہے موتی سنو سوئی صاحب آج تھوڑے مرشد دیا گلاں سناواں ٹھیک ہے اج میرا باپ اس دنیا تو ٹر گیا پر نہ اللہ کتے جڑے ولی ہوندے نا وہ ظاہرہ طور تے پردے ضرور فرماندے نے پر شفقت دے ہاتھ کانٹ پیچھے رکھے نے سبحان اللہ آج میں بول نہیں رہا بلایا جا رہا ہوں سبحان اللہ ان کی شفقت ان کی نگاہ کرم ہے میرے اوپر حضرت خواجہ صوفی حبیب الرحمن رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ان کا فیض ٹھاٹھے مار رہا ہے سبحان اللہ اگر کسی کے ذہن میں مباہلہ ہو تو نکال دے کیوں کہ اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے یہ اللہ والے ہیں یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم آؤ تو ہمیں قرآن نال بھی دسانا بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ الا سبحان اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون میرے مالک نے جتھے اپنے محبوب کریم دے تذکرے فرمائے نا تے پھر اے بھی تانوں دسیا او یار ذکر کریا کرو فذکرونی اذکرکم او ذکر کرو یار فذکرونی اذکرکم جس لے دل بے سکون ہو جائے گھراں وچ بے چینی آ جائے اگے پیچھے مسائل دے شکار ہو جاؤ نفسا نفسی دا عالم ہو جائے لا تقنطوا من رحمت اللہ ماں دا بوا بند باپ دا بند اولاد دا بند سارے بوئے جس لے بند ہو جانا تے آکھیا اللہ کریم دی ذات تانوں آواز اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ لا تقنطوا من رحمت اللہ جس لے سارے بوئے بند ہو جانا تے سونا کی ارشاد فرماندا ہے پچھلی راتی اور رحمت رب دی تے کرے بلند آواز او کوئی جاگن والا ہوئے تے صحیح سونے والے پاسے تکن والا کوئی ہوئے تے صحیح او یار میں تہاڈے سب دے کے گزارش کرنا جنی جنی زندگی گزار بیٹھے ہو او غفلت وچ گزاری جے یار پر اپنے نبی دا پیغام تانوں دے کے جا رہے ہیں میرے مرشد نے جو منوں دسیا ہے یار ایک واری اس پاسے ٹر کے تے ویکھو اللہ کرم دی انتہا نہ کر دے تے ویکھیو اللہ رحمت دے دروازے نہ کھول دے تے ویکھیو اللہ شیطان دیاں شیطانیاں تو دور نہ فرما دے تے ویکھیو اللہ تہاڈی اس زندگی دے وچ وی تہاڈیاں عظمتاں نو بلند نہ کر دے تے ویکھیو کیوں کہ اللہ کریم دا اے حکم ہے کہ جس لے تو میرے نبی دی شان نو بلند کرنا ہے نا تے میں تیرے نشان نو بلند کرنا سبحان اللہ سبحان ایک وقت ہوندا ہے کہ تسی دنیا دے مگر ہوندے ہو دنیا دیاں منافقتاں ساڈے ٹھڈاں تے دلاں وچ بڑیاں ہوندیاں تے محتاجی کدے کسے انسان دی کدے کسے انسان دی کدے کسے انسان دی ایک گناہ او میرا ماں پہ ویکھے تے دیوے دیس نکالا
پردے پاون والا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یار اپنے اندر عاجزی پیدا کر لو. ایک کوئی پیغام ہے, اپنے دلاں نو اللہ اور اللہ دے رسول دے ذکر نال تر فرما لو. اپنی زندگیاں نو یار اللہ دا واسطہ یہ بدل دیو. اے ساہ بھی اللہ دے دیتے جے. متے تانوں اپنی جسم تے مان ہوئے, اپنی شکل تے مان ہوئے, اپنے ہاتھاں تے مان ہوئے, اپنی کسی چیز تے مان ہوئے. کل قیامت والے دیہاڑے جس لئے اللہ نے کریم نے سوال فرمانا ہے نا, آئے کیتے ہی اساں پھر نہیں مننا. نہیں, اللہ نے آنا کوئی گل نہیں. اللہ کریم دی ذات نے آنے ہاتھوں بولو. اے ہاتھ بھی ہو دے, اے زبان بھی ہو دی, اے اکھاں بھی ہو دیاں, لیکن گویا کہ انسان دا پورے دا پورا جسم اے بھی تہاڈا نہیں میرے مالک دا عطا کیتے ہے. تے جے سونے نے اے بھی نعمت, ہاتھ بھی نعمت, اکھاں بھی نعمت, کان بھی نعمت, زبان بھی نعمت. او یار انہاں نو اس طریقے نال استعمال کرو, کل قیامت والے دیہاڑے ککھ بھی نامہ اعمال چ نہ ہویا. تے اے تہاڈی اٹھ کے بولن جس لئے اللہ کریم دی ذات آکھے ہتھوں بولو. زبان بول نے دنیا دے وچ کدا نہ لیا, ہاتھ بول کہ دنیا دے وچ کی عمال کیتے. اے انسان پھر کی کرے گا کہ ایسی آگ وچ تینوں کیا تو پسند کرنے کہ تینوں ایسی آگ وچ سٹیا جائے جڑی دنیا دی آگ نالوں 70,000 گنا زیادہ طاقت رکھتی ہوئے. ایک پاسے اللہ نے ایڈا سونا نبی عطا کیتا, او یار او دی عظمت دے چرچے کیتے, او دیاں زلف دیاں قسماں کھادیاں, او دیاں اکھاں دیاں قسماں کھادیاں. واللیلی یار آیتاں لائیاں ید اللہ فوق آیدی, آکھیا سونے تیرے ہاتھ نہیں میرے ہاتھ. سبحان اللہ. تے جس لئے ایڈا کریم آقا اللہ نے عطا کیتا تے پھر دا بحثیت غلام ساڈا حق بندا ہے کہ جو حضور نے ساڈے اُتے ڈیوٹیاں لائیاں انہاں تے اسی عمل پیرا ہو گئے. اس واسطے دوستو میں تہاڈے سب دے گزارش کرنا, یار زندہ صحبت باقی پتہ نہیں زندگی وفا کرے نہ کرے, پر پیغام دے کے جا رہے ہیں. انہاں در و دیوار نو اپنا گواہ بنا کے جا رہے ہیں. یار اللہ اور اللہ دے رسول واسطے اپنی زندگی وچ پچھلی زندگی وچ انج اکھ موٹو تے کونی اسی اس قابل اسی کھلو بھی نہیں سکتے. توبہ کرو توبہ. میں تہاڈے سب دے کے گزارش, چاہے وہ بزرگ ہے, چاہے بیٹا ہے, چاہے بیٹی ہے, چاہے کوئی بھی ہے, دانستہ غیر دانستہ کوئی اعمال وچ کوتاہی ہو گئی ہے, اللہ دے حضور پیش ہو جاؤ. آکھیا سونیا تو ہی لا تقنطوا من رحمت اللہ, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہو. سارے بوئے بند, دنیا دا ہر بوا بند, لیکن میرے مالک دا بوا کھلے ہے. یار اپنے اعمال نو درست کرو, اپنے آپ نال وعدہ کرو کہ نماز پڑھو گے, اپنے آپ نال وعدہ کرو کہ اچھے اعمال کرو گے, اللہ اور اللہ دے رسول دا ذکر کرو گے, اللہ اور اللہ دے رسول دیاں محفلاں انہاں نو سجاؤ گے, اپنے عظمت رسول واسطے اپنی جاناں دا نذرانہ پیش کرو. سبحان اللہ. اس تو وڈی کوئی شے کوئی نہیں, اس تو وڈی کوئی شان کوئی نہیں, اس تو وڈا کوئی مقام کوئی نہیں. غازی علم الدین شہید کو پہلے کوئی بھی نہیں جانتا تھا. جب عشق مصطفیٰ میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا, دنیا نے ہر طرف ان کے چرچے ہو گئے. اللہ کریم کی ذات نے پھر یہ مناسب سمجھا کہ تو نے میرے محبوب کریم علیہ السلام کا ذکر بلند کیا, اس کی راہ میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا, تو پھر جا اب دنیا تیرا ذکر بھی کیا کرے گی. سبحان اللہ. فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ. یار زمین تے بیٹھ کے آج اللہ اور اللہ دے رسول دا سی ذکر اور فکر اور محفل سے جائیے. تو انہوں پتہ تہاڈا مقام کی ہے. میں کسے ولی دی گل نہیں کر رہا, کسے پیغمبر دی گل نہیں کر رہا, کسے وراء الورا انسان دی گل نہیں کر رہا. آؤ آج تہاڈے گناہگاراں دی شان تانوں دساں. اللہ قرآن چ تانوں کی پہ کہندا ہے. یار اپنے مقام نو سمجھو. فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ. او یار جے زمین پہ بیٹھ کے تم اللہ کا ذکر کرو, اللہ آسمان پہ بیٹھ کے 10 فرشتوں میں تیرا ذکر کرے. اللہ اکبر. نعرہ رسالت.
نہیں یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی غلام ہے غلام ہے حضور کے غلام ہے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے ہونا عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر شریف اللہ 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 اپنے ان ہاتھوں کو اچھے اعمال کے لیے یار یوز کرو، استعمال کرو، اچھے کاموں کے لیے استعمال کرو. اپنی انہی گناہگار آنکھوں کو جو اللہ نے نور عطا کیا، ان کو کسی اچھے معاملات میں دیکھنے کی اللہ ہم لوگوں کو یار توفیق عطا فرمائے. آمین. یہ جو کان ہے، میں دعا کرتا ہوں کہ ان کو ایسی چیز کے لیے استعمال کرو کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر اور فکر کرتی ہو. سبحان اللہ. اور اگر ممکن ہو تو کوئی نہ کوئی شیخ و مرشد کا پلہ ضرور پکڑو. تو پھر وہ وقت آئے گا جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا، قیامت کا میدان برپا ہوگا. میدان پہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی سلطنت عظیم پہ تشریف فرما ہوں گے. اور پھر درجہ بدرجہ ان کے جتنے انبیاء صحابہ بات چلتی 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 غلاموں تک آئے گی. سبحان اللہ. پھر ان غلاموں کے آگے پھر غلاموں کی بات آئے گی. سبحان پھر اللہ. بات چلتی جائے گی. پھر حضور داتا گنج بخش علی حجویری تک بات آئے گی. سبحان اللہ. نظام الدین اولیاء تک بات آئے گی. حضرت مجدد الفسانی تک بات آئے گی. پھر بات چلتی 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 ان کے غلاموں کی جب بات آئے گی نا، تو کبھی کسی کونے میں حضرت خواجہ صوفی عبد الکریم صاحب، اور پھر جب ان کی بات آئے گی پھر حضرت خواجہ صوفی نواب الدین کی بھی بات آئے گی. جب صوفی نواب الدین کی بات آئے گی تو پھر آپ کے اور میرے شیخ و مرشد حضرت خواجہ حبیب الرحمن نوابی کی بھی بات آئے گی. تو پھر اس وقت وہ ہرے رنگ کا جھنڈا ہوگا، ہم سب اس جھنڈے کے نیچے ہوں گے. آگے آگے مرشد ہوگا، پیچھے پیچھے غلام ہوں گے، اور ہم یہ پڑھتے ہوں یار دعا کرو. چنڈا پیر میرے دا چلدار عرش محل تے، چنڈا پیر میرے دا چلدا عرش محل تے، جن نے اللہ نو ملنا، جن نے اللہ نو ملنا، آ جاؤ خواجہ دے در تے، جن نے اللہ نو ملنا، آ جاؤ نبی جی دے در تے. سبحان اللہ. ہو سکتا ہے جب ان عظیم ہستیوں کے ہاتھوں میں جب ہاتھ ہو نا، تو ہو سکتا ہے اعمال کچھ بھی نہ ہو، پر اس کی رحمت بہت بڑی ہے. سبحان اللہ. وہ دلوں کے بھید جاننے والا ہے کہ تو کس طریقہ کے ساتھ اپنے اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر و فکر کرتا ہے. سبحان اللہ. راتوں کو یار اللہ اٹھنا نصیب کرے. آمین. رات پوے تے بے درداں نوں تے نیند پیاری آوے، کیونکہ ان دوستوں نے لوج نہیں لگائی. ان دوستوں نے اپنے مولا آقا کے ساتھ لو جو نہیں لگائی، پر جن کی لو لگی ہوتی ہے پھر ان کے بارے میں بھی آگے بتایا گیا. درد مدانو او یاد سجن دی دستے آیان جگا
تو میں یہ امید کرتا ہوں بلکہ میں پنجابی چلو تہاڈے نال گفتگو کرنا تاکہ تہاڈے واسطے بھی آسانی رہے. میں یہ امید کرنا میں یہ توقع کر سکنا کہ تہاڈے سب وچوں کتنے ایسے دوست نے جڑی اپنی زندگی نو بدلن واسطے تیار نے. ہاتھ کھڑے کر کے دسو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بیبیاں بیٹیاں بہناں میں سب دے کے گزارش کر رہا ہوں کہ اگر اسلام واسطے شیخ و مرشد آیا نا تو پھر کچھ عطا کر کے جائے. یار دوستو یہ بڑا سوکھا تے بڑا سستا سودا میں تمہیں دے رہا ہوں. کوئی اوکھی گل نہیں, کوئی اوکھا مسئلہ نہیں, کوئی اوکھی گفتگو نہیں, پر میں ایک ہی گل کر رہا. میرے شیخ و مرشد نے حکم کیتا سی او یار او دیوا بال چھڑی جتھے بنتا ہوئے. اے جڑیاں میریاں لالٹیناں نے اج ہاتھ کھڑا کیتا ہے نا صرف تھوڑا جا تیل مکیا سی تے میں او تیل پان دی کوشش کیتی ہے. دیوے انشاءاللہ بلن گے انشاءاللہ انشاءاللہ. میرے نبی کے عاشقوں کی کمی نہیں ہے. اور تو کیا جانتا ہے عظمت رسول کیا چیز ہے؟ یہاں پر جس گھر کا تو دروازہ کھٹکھٹائے گا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ مر مٹنے والے بچے بھی تیار ملیں گے. نہ کسی گمراہی میں مت رہنا. میں پیغام دینا چاہتا ہوں اس فرانس کے بدبخت انسان کو بھی, اللہ کر کے تیرے ہاتھ ٹوٹے تو میرے نبی کے خاکے شائع کرے. او بدبخت انسان تجھے کیا معلوم کہ تو نے اتنی گناہگار بات کی ہے, لیکن اس کے برعکس جہاں پر کروڑوں انسان حضور سے عشق کرتے تھے اب اربوں کرتے ہیں. سبحان اللہ. اب خربوں کرتے ہیں. وقت آئے گا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا پوری دنیا پر لہرائے گا. سبحان اللہ. سارے دوست آنکھو لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک. نام بوتی اور رب کی تی. میرے تے تواڈے مرشد کریم نو شعر بڑا پسند سی تے میں کوشش کرنا انہاں دی سنت نو ہر جگہ تے ادا کراں. تے کیوں نہ کراں کیونکہ اس دے وچ بھی آپ نے عاجزی اور انکساری نو پسند فرمایا. اپنی انہاں چیزاں تے ناز نہیں کرنے دی کوشش کیتی کہ یا اللہ منو کی بنا دیتا. نہ آکھیا نہیں مولا کچھ بھی نہیں. کیوں کہ قل هو اللہ احد. سبحان اللہ. اللہ الصمد. کہ سنیا تو ہی ہے. پر اس آیہ کریمہ کے بھی نزول کو جب دیکھا جائے گا حالانکہ یہ توحید کی سب سے بڑی صورت مانی جاتی ہے. کل ہو سونیا تو کلہ ہی تو کسے بچوں پر نہیں. اللہ کریم دی ذات نے اتھے بھی اپنے نبی نو پیچھے نہ کیتا. آکھیا کل ہو اللہ احد. سبحان. یہاں تے مومنین دا ذکر آندا نا اللہ آیت وچ مومناں دا ذکر کردا یا آدھا اے انسان اے نہ کری یا اے کری یا میں کلا ہوں. آکھیا نہیں اے بھی گل میں اپنے سونے دی زبان چوں خوانی ہے. آکھیا کل کہہ دیجئے. او کہہ دیجئے والی کیڑی شخصیت سی؟ او محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو آپ نے ارشاد فرمایا. سونے نے آکھیا سونے محبوب دسنا تو یا میں کلا تیرے کہن نالی میں کلا اخوانا بھی تیرے کو نہیں ہے. مت کل نو کو منافق تے بدبخت کوئی اٹھ کلوے. آکھیا اتھے تے اللہ نے کسی اور نو مخاطب کیتا ہے. آکھیا نا قرآن دی الف تو لے کے والناس دی سین تک سونیا تیریاں اینیاں کو عظمتاں بیان کرانگا کہ کوئی ایک دلیل دے گا نا تے عشق محمد مصطفیٰ کرن والے لاکھ لاکھ دے جواب دے.
نبی کو اپنا خدا نہ مانو مگر خدا سے جدا نہ مانو مگر خدا سے جدا نہ مانو آکھیا نہ سونے تیرے ہاتھ میرے ہاتھ تیری گفتگو میری گفتگو صحابہ نے مختلف لوگوں نے میں پچھلے دنوں ایک واقعہ پڑھ رہا تھا حضرت سلمان فارسی رحمت اللہ تعالی علیہ دا رضی اللہ تعالی عنہ دا تے آپ کی عمر مبارک 350-400 سال ہوئی تے اگ نو پوجن والے سن تے پادری کول گئے اس آکھیا اے میرا اللہ ہی نعوذ باللہ اگ نو پوج رہے نے جی اگ نو انہیں آکھیا اے کیسا اللہ ہے یار ایک پاسے وہ بیٹھے دوسرے پاسے یہودی بیٹھے وہ کہندا پہ یار یہ کیسا اللہ ہے کہ وہ ہوا چولے تیز تے اڑ جائے بارش آوے تے بجھ جائے یہ کیسا اس آکھیا پھر منو او دس جڑا ہمیشہ تو ہے تے ہمیشہ رہے گا آکھیا فلانی جگہ تے ساڈا ایک پادری رہندا ہی اودے کول جا کے حضور دی عظمت دا بیان سن جا کے تو ہے تے یہودی ہے پر اللہ کریم دی ذات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نور اس وقت پیدا کیتا جس وقت کائنات عرش تے فرش تے کاک شے نہیں سی تے اللہ نو پیار آیا تے آکھیا میں سونے دا نور تخلیق کرنا تے اشجار پیدا کیتے آکھیا او لیکن گل لمبی ہو جائے گی مختصر گل ہے کہ حضرت سلمان فارسی کس طرح بنے حضرت سلمان کینج بنے اتنی لمبی اللہ نے زندگی عطا کی تھی وہ کیڑے کیڑے اللہ آپ نے دور دیکھے کرتے واقعہ بہت لمبا ہے لیکن میں اپنے اصل پوائنٹ تے آنا چاہنا ایک وقت آیا وکدے یثرب وچ آ گئے بڑا لمبا واقعہ لیکن میں مختصراً تانوں دساں کہ نبی ساڈے نبی دی شان تے مقام کی ہے جس لئے وکدے یثرب وچ آ گئے نا تے آکھیا یار منو او بندہ دسو جدے بارے چ اس پادری نے دسیا سی کہ اودے چ 3 خوبیاں ہون گیاں ایک او صدقے دی شے نہیں لیندا ہونا اگر تسی صدقے دی شے دیو گے تو وہ انکار کرے گا تعظیماً انہوں کوئی خدمت کرو تو قبول کرے گا تے تیسری اس یہودی نے اے نشانی دسی کہ انہاں دی نا ادمہ بازوان دے وشکار پیچھے پشت مبارک تے اللہ کریم دی ذات نے نبوت دی مور لائی ہے سبحان اللہ او یار دنیا میں بہت نبی آئے ہم سب کی تعظیم کرتے ہیں پر ہم خوش بخت لوگ ہیں کہ اللہ کریم کی ذات نے ہمیں وہ شخصیت عطا کی جو سب نبیوں کے بھی سردار ہیں جو زمینوں انس جنوں انس کے بھی سردار ہیں جس کائنات کے سردار ہیں اس آسمان کے بھی سردار ہیں کیوں کہ اللہ کریم کی ذات ارشاد فرماتی ہے سونیا میں تیرے ساتھ اتنا پیار کرتا ہوں اتنا پیار بس تو کہتا جا میں کرتا کن فیاکون کن فیاکون تے کل دی سبحان اللہ جب ادھر پہنچے نا یثرب جدر یثرب آپ پہنچے وکدے تے اٹھے آگے پوچھیا تے آکھیا یہ تے نہیں سانو پتا اس طرح دی جس طرح دی تسی شخصیت دس دیو نا بے یہ تے اسی ازے کو نہیں تکی پر اینا پتا ہے کہ ایک سونا کالی کملی والا جنوں اللہ نے بڑی عظیم چادر عطا کیتی ہے واللیل دیاں زلفاں عطا کیتیاں نے والضحا دا سینہ عطا کیتا ہے سنا ہے کہ جنوں بھی تک لوے اپنا کر لیندا ہے سبحان اللہ آکھیا میں اسی شخصیت نو ملن آیا وقت گزر گیا ایک دن وہ اپنے باغات وچ کام کر رہے سن پتہ چلیا کہ مکہ تو ایک کوئی عظیم کوئی شہزادہ آ رہا ہے اودے نال چند صحابہ نے پر اتنا پتہ لگا کہ اللہ کریم دی ذات انہوں نے وہ اکھ عطا کیتی جدے ال تکے او دا ہی ہو جاندا سبحان اللہ جدے ال تکے او دا ہی ہو جاندا ہے
आख्या मैनू लगदा उस पादरी दी गल सच्ची होण लगी, मैं जावां ते सही। ओ खजूरां दे बागात च काम करदे सन, जड़ियां सब तू सोहणियां ते पक्कियां ते सोहणियां खजूरां सन ते सब तू आला दर्जे दियां लाइयां ला के ते उस जगह चल पुछदे उस जगह चले गए। आप उत्ते बैठे सन, नाल सहाबा अजीमो शान सहाबा दा मजमा 8-10 सहाबा भी बैठे ने, विच सोहना चन्न चमकदा पिया। सहाबा सितारे वाला हजूर दे सज्जे खब्बे बैठे ने, वशकार सोहनिया जुल्फां वाला, वदुहा दे चेहरे वाला, वलैल दियां जुल्फां वाला, विच बैठे चन्न चौधवी दे हार चमकदा पिया। दिल ने गवाही दिती, आखे ये सोहना वही लगदा मन्नू, ये सोहना मन्नू वही लगदा है। गए जाके अपना नजराना पेश किया। एक यहूदी मेरे नबी की शान में आके और ये नजराना पेश कर रहा है। आखे की शय खामोशी। उन्हें आख्या कि ए जनाब ए तुहाडे वास्ते ए मैं खजूरां लियांदी ने। आख्या हजूर ने इरशाद फरमाया ये कैसियां खजूरां ने? आख्या हजूर फितराने दियां। हजूर ने मुस्कुरा के कबूल फरमा के अपने सहाबा में तकसीम कर दी। उसने पूछा हजूर आपने तलावल नहीं फरमाई? आख्या कि ये जो जिस तरीके से तुम मुझे अता कर रहे दे रहे हो ये मुझ पे नहीं लगती। इनके हकदार मेरे सहाबा हैं, मेरा मुकाम मेरे मालिक ने कुछ और बनाया है। मेरा मुकाम मेरे उस अजीम खुदा ने कुछ और बनाया है। फिर कल आना, दोबारा कल गया, खजूरां लाइयां, उसी तरीके दे नाल आला खजूरां लाइयां ला के हजूर की खिदमत पेश होया ते ओही उसी तरीके नाल सहाबा दा मजमा लग्या। मेरे दा तुहाडा नबी हजूर नबी करीम रऊफुर रहीम अलैहि सलातो व सलाम सब सहाबा दे विचकार तशरीफ फरमान। यार कितना सोहना यार वक्त होवेगा, ओ कितनी अजीम घड़ियां होणगियां जिसले वदुहा दा चेहरे वाला इंज बैठदा होवेगा ते सहाबा इंज देखदे होणगे। यूसुफ के हुस्न को देख के मिस्र के बाजार की औरतों ने अपने हाथ काटे और पूरा मिस्र रोशन हुआ आपकी पैदाइश पे। मैं कुर्बान जाऊं अपने आका करीम पे कि जिस वक्त आपका वक्त आया दुनिया में तशरीफ लाए, पूरा दो जहान अल्लाह करीम की जात ने जगमगा दिया। रोशनियां आ गई, जो दिल बंद थे खुल गए, जिनके अंदर कुछ मुनाफिकत थी नूर पैदा हो गया। आसमानों पे भी खुशियां मनाई गई, जमीन पे भी खुशियां मनाई गई। अल्लाह करीम की जात ने 3 दिन के लिए जितने उस वक्त के बादशाह थे उनकी जुबानों को बंद कर दिया। वो इस वजह से बंद किया कि किसी मुनाफिक को ये जुर्रत भी ना हो कि मेरे नबी के बारे में कोई गुफ्तगू अपनी प्लीत जुबान से करे। मेरे नबी का नाम लेने के लिए फिर अपनी जुबान, अपना दिल, अपने अंदर भी पाक होना जरूरी है, वरना मुनाफिकीन तो हुजूर की सफों में बैठा करते थे। फिर एक वक्त आया जब आपने ऐसे इशारे के साथ उनको उठाया। किस्सा मुख्तसर, फिर वो गए जाके नजराना पेश किया खजूरों का। फरमाया कैसे लेके आए? हजूर आपकी खिदमत कर रहा हूं। हजूर ये आपके लिए खिदमत पेश कर रहा हूं, आपके लिए तोहफा लेके आया हूं। हजूर ने वो खजूरें तनावल फरमाई। उस यहूदी की 2 बातें सही साबित हो गई। उसने कहा मेरी मंजिल करीब हो गई, मुझे अब पता चलने वाला है कि असल हकीकी इस कायनात का मालिक कौन है। अल्लाह करीम की जात ने मुझे इतनी लंबी जिंदगी अता की है और मैं इस तजस्सुस में रहा, कभी किसी जगह बिका, कभी किसी जगह बिका, कभी कुछ किया, कभी कुछ किया। आज वो वक्त आने वाला है
حضور کے اوائل کے صحابہ میں سے ایک صحابہ وفات پا گئے، اس دنیا سے رخصت فرما گئے۔ یار وہ کتنے عظیم صحابی ہوں گے جن کی چارپائی کو میرے نبی کا کندھا لگا ہوگا۔ آج صرف نبی کے نام کی توصیف کا اگر کوئی خیال نہ کرے تو ہم اس کی آنکھ نکالنے کے لیے تیار، اس کی جان کا نذرانہ، اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار۔ وہ کتنے عظیم صحابہ ہوں گے جو حضور کی صف میں بیٹھ کے حضور کو دیکھے، ٹکٹکی باندھ کے دیکھا کرتے تھے۔ جب حضور اپنی احادیث پیش فرمایا کرتے، سب کو تبلیغ کیا کرتے، تو بتایا جاتا ہے کہ یہ جو پرندے اڑنے والے یہ بھی ان کے سروں پہ آ کے بیٹھ جاتے، ان کو پتہ نہ چلتا۔ آخر میں ایک صحابی کا انتقال ہو گیا، اوائل کے پہلے صحابہ جو 11 تھے ان میں سے ایک کی وفات ہوگی۔ حضور نے اپنے کندھے مبارک پہ ان کی چارپائی اٹھائی، ساتھ دوسرے صحابہ بھی ہیں۔ یار کتنا عظیم وہ صحابی ہوگا جس کی چارپائی کو میرے نبی نے کندھا دیا ہوگا۔ گئے دفن کرنے، وہ یہودی پیچھے پیچھے جا رہے ہیں، وہ یہودی پیچھے پیچھے جا رہا ہے کہ آج میں نے وہ نبوت، جو مہر نبوت اللہ کریم کی ذات نے عطا کی، وہ دیکھوں گا۔ اب جب تدفین والی جگہ پہ پہنچے تو کچھ ٹائم تھا، وہاں پہ ابھی قبر مبارک تیار نہیں تھی، حضور بیٹھ گئے۔ یہودی دور ایک درخت کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، ٹکٹکی باندھ کے میرے اور آپ کے نبی کو دیکھ رہا ہے کہ کوئی ایسا موقع ملے میں آپ کی پشت مبارک کی زیارت کر دوں۔ تو میرے نبی کو اللہ کریم کی ذات نے تو سارے مرتبے عطا کیے تھے۔ حضور مسکرائے، اپنے یار غار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا، صدیق میری جو قمیض مبارک ہے اس کو اٹھا دو۔ فرمایا حضور تابعدار میں آپ کے حکم سار آنکھوں پر۔ فرمایا یار کسی کی پیاس بجھانے کا ٹائم آ گیا۔ آپ نے پشت مبارک سے جس وقت وہ قمیض مبارک اٹھائی تو اس یہودی نے پھر وہ بھی دیکھ لیا جو آخری نشانی اس یہودی نے بتائی تھی ہزاروں سال پہلے کہ ایسے ایسے نبی آئیں گے جو آ کے اس دنیا کو مکمل فرمائیں گے، جو انسانیت کو مکمل فرمائیں گے۔ ان کے آنے سے پہلے بیٹیوں کو قتل کیا جائے گا، ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی جائے گی، ایک دوسرے کے حقوق کو غصب کیا جائے گا، مزدور کے ساتھ ظلم کیا جائے گا۔ وہ آئے گا کالی کملی والا، وہ روشن ستارہ جب طلوع ہوگا تو کائنات کے سب اندھیرے مٹ جائیں گے، ہر طرف نور کی برسات کی جائے گی، ہر طرف نور کی برسات کی جائے گی۔ پر بات صرف آپ نے مقدر کی ہے کہ کوئی آیا لے کر چلا گیا، کوئی عمر بھر بھی نہ پا سکا، میرے مولا تجھ سے گلا نہیں، یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے۔ وہ بھی تو لوگ تھے نا جنہوں نے حضور کا وہ زمانہ دیکھا، آپ کی آنکھ مبارک کے نیچے رہے، لیکن ان کے قلوب پر ان کی جہالت کی اللہ کی طرف سے جو ایک مہر لگ چکی تھی، پھر اس کا نعم البدل کوئی نہیں تھا۔ حضور نے تو آخری ٹائم پہ بھی فرمایا ہے ان مان جا، وقت ہی میں پھر بھی تیری شفاعت کر لاں گا، پر بدبختی دی مہر پکی لگی سی، نہ منن والے تے اتھے بھی نہ مننے، پر جنہ مننا سی انہاں کرن دے پہاڑاں وچ بیٹھ کے بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے اپنا ایمان بھی لے آئے، اپنے عشق دا بھی مظاہرہ کیتا تے پھر نہ تک کے بھی مقام حاصل کیتا۔ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھنے کے لیے صرف اس اندر دل کی آنکھ کی ضرورت ہے۔
बस अपनी आंखें बंद करो यार, अपने इश्क, अपने नबी का इश्क अंदर जगाओ। एक ज़रब लगाई, मेरे मुर्शिद करीम ने फरमाया अल्लाह, तो दूसरा फरमाया हूँ क्यों करते हो? आख्या अल्लाह तो अल्लाह है, हूँ क्या चीज है मुझे बताओ। फरमाया ओ यार तुझे नहीं पता, आसमान पे चर्चे हो तो जहां पे अल्लाह का नाम वहां पे महबूबे करीम का नाम, जमीन पे चर्चे हो तो जहां पे अल्लाह का नाम वहां पे महबूबे करीम का नाम, तो जहां पे अल्लाह का जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। आख्या बात नहीं बनी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। जब मोहम्मद रसूलुल्लाह की बात आई तो ईमान भी मुकम्मल हो गया, दीन भी मुकम्मल हो गया, इंसान के अंदर के अंधेरे भी दूर हो गए, सारी चीजें ठीक हो गई। पर बात सिर्फ वहीं पर खत्म होगी जहां पे मेरे नबी का इश्क होगा, और ऐसा इश्क होगा, इश्क वो नहीं जो दुनिया वाला इश्क है, कुछ ऐसे इश्क हैं। अब इश्क की भी दो किस्में, एक वो इश्क जो आपको गुमराह कर दे, या अल्लाह वो इश्क अता कर जो मेरे नबी के करीब हमें ले जाए, दिल के दरवाजे खोल दे, अंदर के ताबूत टूट जाए, अंदर जो हमने अपने दिलों में बुत छुपाए हुए हैं वो तोड़ के काली कमली वाले का इश्क और मोहब्बत जाग जाए। अल्लाह करीम की जात हम सबको इश्क मुस्तफा और मोहब्बत औलिया नसीब फरमाए। जब वो मोहरे नबूवत उस यहूदी ने देखी तो फौरन हजूर की बारगाह में पेश हुआ और कहा हजूर मैं 3 निशानियां आपकी देखनी थी, इतने 100 साल गुजर गए, अल्लाह ने मुझे उम्र भी अता की, हजूर अब मुझे बता दें, मैं इतने सालों से अल्लाह की तलाश कर रहा हूं, हुजूर करम फरमाए मुझे बताएं वो कौन सी जात है, वो कौन सी जात है जिसके बारे में मुझे यहूद ने और दूसरे जितने भी जो दीन इस्लाम को मानने वाले नहीं वो भी मानते हैं कि एक सितारा आएगा, तेरे मुकद्दर जगाएगा और तेरी किस्मत पे जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहरा मुबारक दिया जाएगा तो तेरी रूह भी तरोताजा हो जाएगी, ऐसी हो जाएगी कि जैसे गुलाब का फूल होता है, तेरी रूह को भी तस्कीन आएगा। जब दुनिया के गम तकलीफ परेशानियां ज्यादा हो जाए ना तो बस एक ही काम करो, अपने जिक्र, अपने दिल को, अपनी जुबान को अपने अल्लाह के हुजूर पेश कर दो यार, अपने अल्लाह के हुजूर पेश कर दो यार। वो कैसी अजीम हस्ती है, हम इतने गुनाह भी करें, स्याकारियां भी करें, रियाकारियां भी करें, पहले नबियों की उम्मतों को वो गुनाह करें तो उनकी शक्लें अल्लाह तब्दील कर दे, उनके ऊपर अजीबो गरीब किस्म के मसाइल भी पैदा हो। और यार मैं सदके जाऊं अपने महबूबे, क्यों ना हम कहें अल्हम्दुलिल्लाह, सारे कहो अल्हम्दुलिल्लाह, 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 अल्हम्दुलिल्लाह। हमें अल्लाह करीम की जात ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया है। ये वो उम्मत है, आप वो लोग हो जिसमें पैदा होने के लिए नबियों ने दुआएं फरमाई। अपने मुकाम को समझिए, अल्लाह एक है लेकिन अल्लाह को बताने वाला मेरा नबी है। तो सबसे पहले अल्लाह के नबी पर ईमान लाना होगा और ऐसे लाना होगा जैसे अल्लाह को पसंद हो, क्योंकि टिड्डा च क्रोध आले उस वक्त भी है सन। फरमाया सोनिया ए तेरे पीछे नमाजा भी पढ़न, तेरिया शक्ला भी इख्तियार करन, ते दिल च क्रोध भी रखन, मन्नू ये बंदे पसंद ही नहीं। हमें वो लोग चाहिए, वो आशिक चाहिए जो गाजी इल्मुद्दीन शहीद जैसे हो, जो मुमताज कादरी जैसे हो, जो हादम हुसैन रिजवी जैसे हो, जिनकी जिंदगी का मकसद जीना भी अल्लाह के लिए, मरना भी अल्लाह के लिए, अपनी जिंदगी की हर सांस अल्लाह के लिए।
تو پھر کیوں نہ ڈنکے ان کے بجے؟ اس لیے میں بات کو اپنی اختتام کی طرف لانا چاہتا ہوں. میں مزید آپ کو صرف میری اتنا بیان کا مقصد، میں ایمانداری کی بات ہے، کوئی تصنع کی بات نہیں کر رہا. یہ میرا اتنا بولنا میرا نہیں، اور کسی ریاکاری سے اللہ مجھے بچائے. میں جو بھی بول رہا ہوں وہ بلانے والے بلا رہے ہیں، وہ مجھے الفاظ دے رہے ہیں، وہ مجھے مضمون عطا کر رہے ہیں، ورنہ میں کچھ بھی نہیں، میرے پاس کوئی علم نہیں، میرے پاس کچھ بھی نہیں. ہاں اتنی بات ہے کہ یہ وہ شخصیت آپ سے بات کر رہی ہے جو تھوڑا سا، میں زیادہ کا دعویٰ نہیں کر سکتا، تھوڑا سا حضور سے عشق کرتا ہے. سبحان اللہ. تو جو حضور سے اس درجے کا عشق کرتے ہوں گے ان کا کیا مقام ہوگا؟ سبحان اللہ. پوچھو حضرت داتا گنج بخش علی حجویری سے، پوچھو نظام الدین اولیاء سے کہ کہاں سے حاصل ہوئی. اتنی کتابیں بھی لکھی، اتنی ریاضتیں بھی کی، اللہ کریم کی ذات نے کرامات بھی عطا کی، پر سارے مضمون لکھ کے بات ادھر ہی ختم ہوئی. عقل مندوں کے نصیبوں میں کہاں ذوق جنون. سبحان اللہ. عقل مندوں کے نصیبوں میں کہاں ذوق جنون. یہ عشق والے ہیں جو ہر چیز لٹا دیتے ہیں. یہ عشق والے ہیں جو ہر چیز لٹا دے. اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کو مکمل ایمان کی دولت عطا فرمائے، عشق مصطفیٰ عطا کرے. یا اللہ ہمیں وہ حضور سے محبت عطا کر جو تجھے پسند آئے. یا اللہ پاک ایسی محبت عطا کرنا جو صحابہ نے کی. تو پھر جب بات اپنے نبی کی آئی، پھر انہوں نے حضور کی گفتار کو اول جانا، ہر چیز سے اب پہلے جانا، اور پھر ان باتوں پہ جب عمل کیا اللہ کریم کی ذات نے بھی برکتیں عطا کر دی. حضرت اویس کرنی نے کرن کے پہاڑوں میں بیٹھ کر اپنے نبی کی اس بات کو جب پتا چلا کہ حضور کے دندان مبارک شہید ہو گئے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، ندامت سے رونا شروع کر دیا کہ میں غلام، میرے آقا کا ایک دانت مبارک ان خبیثوں نے شہید کیا. اللہ ان کے ہاتھ ٹوٹے جو میرے نبی کے بارے میں کبھی ذہن کے کسی گوشے میں کوئی خیال بھی رکھتے ہوں. ہم تو ایسے ایمان کے مالک ہیں. تو پھر عشق بولا کہ نہیں، میرے نبی کا اگر ایک دانت نہیں تو پھر اویس کرنی کا کوئی دانت نہیں. سبحان اللہ. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میرے آقا و مولا کے ساتھ کوئی تکلیف آ جائے؟ نہ نہ نہ. تو پھر جب عشق کا مقام آیا، آپ نے ایک دانت بھی نکالا، دوسرا بھی نکالا، ذہن میں خیال آیا یار پتہ نہیں حضور کا دایاں مبارک تھا بایاں مبارک تھا، کون سا دانت مبارک شہید ہوا؟ اسی احتمال میں سارے دانت نکال دیے. آکھیا سونیا اے تے دنداں دی گل ہے نا، حضور سیدھے جانا دے نذرانے پیش کرنے واسطے تیار. حضور ساڈیاں جاناں دے نذرانے آپ تو قربان، پر آکھیا جے تو میرے نال عشق کیتا آؤ پھر میں آپ کو بتاؤں کہ جب حضور سے عشق کرے تو اللہ مقام کیا عطا کرتا ہے. سبحان اللہ. تو پھر ایک طرف سید صحابہ اکرام، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت مولا علی مشکل کشا، شیر خدا، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. چاروں صحابہ بیٹھے تھے اور ہماری جانیں ان صحابہ پہ بھی قربان. پر حضور نے فرمایا وقت آ گیا یار میرے نیڑے آؤ. چند گلاں تانوں دسن لگا، خیال کریو.
ਮੇਰੀ ਜੋ ਦੱਸ ਚੱਲਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪਕੜ ਲਈਓ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਨਾਲ। ਜਿਸਲੇ ਪਕੜਿਆ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਹਿਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। تو یار میں درخواست گزار ہوں میرے نبی کے اس فرمان کو قبول کر کے اپنے سروں کو جھکا دو، اپنی زندگیوں کو حضور کی سیرت پہ لگاؤ۔ جب حضور کی سیرت پہ لگاؤ گے پھر اللہ کریم تمہاری صورتوں میں بھی رونق عطا کر دے گا، تمہاری صورتوں میں بھی رونق عطا کر دے گا۔ حضرت باقی باللہ رحمت اللہ تعالی علیہ آپ لنگر شریف کھا رہے تھے اپنے حجرہ مبارک میں، ایک دن اس لانگری نے جو روٹی بھیجی نا کمرے میں آپ کو بڑی پسند آئی۔ وقت قبولیت کا تھا۔ آپ سب کے جو بھی مرشد ہیں نا آپ کو مرشد کی بھی بات بتاتا چلوں۔ حضرت باقی باللہ رحمت اللہ تعالی علیہ لنگر شریف تناول فرما رہے ہیں، مقدر کا ستارہ جاگنے والا تھا ایک لانگری کا۔ سوری صاحب ذرا غور نہ سنیے، آؤ میں تمہیں دساں جی گلا۔ حضور کو وہ روٹی اس کی پسند آ گئی۔ کیا پسند آئی؟ کوئی دولت نہیں، کوئی تسنو بناوٹ کی چیز نہیں۔ جب ان کا عشق و مستی اپنے وجدان میں آتا ہے تو یہ کسی کی بنائی ہوئی روٹی پہ بھی فدا کر دیتا ہے۔ آپ نے بلایا لانگری کو، لانگری اندر آیا، آکھا یار بڑی سونی روٹی پکائی ہے، منو آج بڑی پسند آ گئی ہے، دس کی منگنا ہے۔ لانگری اپنے مرشد سے کہہ رہا ہے، اور کس مرشد کو کہہ رہا ہے؟ حضرت باقی باللہ کو کہہ رہا ہے، جن کا اللہ کریم کی ذات نے بڑا ہی مقام اور بڑا ہی مقام عطا کیا۔ مرید نے آنکھیں بند کی، اپنے ہاتھ باندھے اور پھر کہنے لگا حضور میں تو پھر یہ چاہتا ہوں کہ مجھے بھی باقی باللہ بنا دو۔ مرشد کو مرید کہہ رہا ہے، آپ نے ارشاد فرمایا بہت وڈی شے نہیں مانگ لی۔ آکھے حضور جے باہر دے کسے دنیا دار کو منگنی ہوندی نا تے میں کوئی دنیا دی شے منگدا، تہاڈا لنگر شریف پکانا پیا، لوکاں دی خدمت کرنا پیا، اج تسی موج وچ آ گئے، میرا ستارہ بلند ہو گیا تے میں کیوں نہ تہاڈے کول او شے منگاں جیڑی میری ہر شے نوں تبدیل کر دے۔ آپ نے آکھیا اچھا اے گل لے پھر آپ نے انج کر کے اپنی نظر مبارک اتے چکی، اکھاں چکھاں پائیاں، جس لئے اکھاں چکھاں پائیاں نا حضرت باقی باللہ رحمت اللہ تعالیٰ نے اپنے مرید دی شکل بھی بدل دیتی، او دا جسم بھی بدل دیتا، او دی روح بھی بدل دیتا۔ روح بدلنے سے مراد یہ ہے کہ پہلے اس کے اندر اگر کچھ خامیاں بھی تھی ان کو بھی مکمل فرما دیا، دروازہ کھلا۔ دوستو سنو آخری بات بطور تبرک آپ مریدین کے لیے کر رہا ہوں، اپنے اپنے مرشد کے لیے، اللہ سب کے مرشدوں کو سلامت رکھے۔ دروازہ کھلا حجرہ مبارک کا، باہر حضرت نظام الدین اولیاء تشریف فرما ہے۔ سنو او یار خاصا دی گل آما اگے نہیں مناسب کرنی، میں کیا بتاؤں آپ کو، میں ابھی بڑی اختصار کے ساتھ اور اپنے جذبات کو قابو کر کے اپنے الفاظ کو بول رہا ہوں، ورنہ دل کرتا ہے تھوڑی جی اس تو اگے دی بھی گل کرا، پر اے نہ ہوئے سجے کبھیوں کو فتوہ نہ لا دے۔ پر بات فتووں کی نہیں ہے، جنہوں نے فتوے لگائے بعد میں وہ بھی عشق رسول کے درس دیتے ہیں، وہ بھی عشق رسول کی بات کرتے ہیں، ظاہرہ کچھ کہتے ہیں باطن کچھ کہتے ہیں، ان کو بھی پتا چل گیا کہ آخری سامان میرے نبی سے عشق کے بعد ہی ہے۔ جب دروازہ کھلا نا حجرہ مبارک کا، ایک طرف حضرت باقی باللہ، دوسری طرف بھی حضرت باقی باللہ، دنیا ایران مریدین پریشان ہو گئے۔ حضرت نظام الدین اولیاء تشریف فرما ہے۔ اب جن کو جس لانگری کو آپ نے نظر کرم کر کے اپنے جیسا بنا دیا تھا نا،
उसने कहा पहचानिए तो सही, ए दसो पुछो हजूर ए जो बाकी बिल्ला केड़ा है। हजूर ने इंज नजर मुबारक चुकी अपने मुरीद आल, फिर अपने खादम एक नू जिथू पहले अता सी, एक नू जिथू अता हो गया सी। आख्या मेरे बाकी बिल्ला की टांकें कांपती नहीं है, तेरी टांगे अभी कांप रही है, तुझे बाकी बिल्ला ने शक्ल तो वो अता कर दी है, लेकिन बाकी बिल्ला अपनी कदमों पे सलामत। सुभान अल्लाह। तो मुर्शद चंगा होवे ना ते सच्चा होवे ते सुच्चा होवे ते यार फिर गल उत्थे ही मुकदी। मैं को मेरे वालिद साहब भी अक्सर आदे सन यार मैं को कुत्तियां दी गल नहीं कर रहा, मैं रिछ नचावण दी भी गल नहीं कर रहा, मैं किसी ऐसे गैर शरी गुफ्तगू भी नहीं कर रहा, मैं तुहाडे अगे एक ही झोली फैला रहा यार। मैं आया मैं जावा, अगली बार अगर अल्लाह तौफीक दे इस खाने नु आबाद करे, इस अहले खाना नु अल्लाह करीम दी जात इस महफिल मिलाद दे सदके बरकतां अता करे, अहले मोहल्ला नु बरकतां अता करे। या अल्लाह इन्होंने तेरे महबूबे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा मिलाद मनाया, सोने करम फरमाई अपना फजल आमीन। ऐ खुदा बंदे करीमो बेनियाज, फक्त तेरे दर पे है हमको ये नाज, खा खा के तेरी नेमतें हैं बादशाह और कर रहे हैं हर घड़ी सदहा गुना। एक जरिया है फकत सबसे बड़ा, तेरे बंदों का है हमको आसरा, तेरे बंदों का वसीला लाए, तेरे बंदों का वसीला लाए हैं और बारगाह तेरी में रोया करो, कलियां बह के पिछली राती रोया करो। अल्लाह ने जो सांसें दी है ना यार, हो सकता अगला साह ना आना हो, तो हो सकता है जिस साह च तलाफी पे करते हो माफी पे मंगते हो अल्लाह अता कर। अपनी मौत तो पहले यार दुआ करो अल्लाह तौबा दी तौफीक अता फरमाए। नहीं मांगते हम अकेले ही तुझसे, वली अंबिया शहंशाह मांगते हैं। या अल्लाह पाक सूझता नहीं हमको कोई ढब, सुनिया कोई समझ नहीं आती की करिए। या अल्लाह पाक सूझता नहीं हमको कोई ढब, है रसाई हो रसाई तेरे दर तक किस सबब। सोनिया केड़ा बूआ केड़ा बूआ सोनिया तेरे को लाविए, हो रसाई तेरे दर तक की सबब। एक जरिया है फकत सबसे बड़ा, एक जरिया है फकत सबसे बड़ा, तेरे बंदों का है हमको आसरा, तेरे बंदों का वसीला लाए हैं और बारगाह तेरी में रोते आए हैं। हजूर किबला आलम दी मैं गल कर रहा, ये हजूर किबला आलम दी ट्यून भी है, पर अजकल दे मुरीदैन नूं की पता होवे। बात करते हो हजूर नवाबुद्दीन की, तुम्हें क्या पता हो कि नवाबुद्दीन का लहजा कैसा था। आओ तुम्हें बताया जाएगा कि हुजूर कलमा शरीफ कैसे पढ़ते थे, हुजूर जिक्र कैसे करते थे, हुजूर बात कैसी करते थे। एक जरिया है फकत सबसे बड़ा, तेरे बंदों का है हमको आसरा। अपने हाथ फैला लो, तेरे बंदों का वसीला लाए हैं और बारगाह तेरी में रोते आए हैं। बात है जो काम की वो ये है मेरे दोस्तों, तख्त हो या ताज हो भूलो नहीं रब्बे हमीद को। या अल्लाह पाक सारी तरफों तो फिर फरा के तेरा और तेरे सच्चे महबूबे करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा वसीला लेके या अल्लाह तेरी बारगाह विच हाज़िर ना साडे सब दे पिछले गुनाहों नु माफ फरमा, आइंदा गुनाह ना करने दी तौफीक अता फरमाई। या अल्लाह पाक कुल्ली मुश्किलात आसान फरमाई, इस बस्ती और इस इलाके ते हाल ते रहम फरमाई, इस बस्ती दे लोकां नु नेक फरमाई, आपस दे विच इत्तेफाक और इत्तेहाद नसीब फरमाई। या अल्लाह पाक लिफन दी भी तौफीक अता फरमा। असी अजकल दे मोमन बड़े डाढ़े हो गए, हुजूर ने सारी जिंदगी
बड़ी तदब्बर नाल गुजारी, यार हुजूर के उन मामलात को जिंदा करो, इसमें बरकतें हैं। हुजूर की एक सुन्नत को जिंदा करोगे, तुम्हारी जिंदगी में अल्लाह करीम 100 आसानियां पैदा फरमाएगा। इसलिए मैं सबसे दरख्वास्त हूँ, अपने नबी की सुन्नतों को जिंदा करो, अल्लाह करीम तुम्हारी जिंदगी में आसानी पैदा फरमाए। या अल्लाह पाक जड़े बे औलाद हैं साहिब औलाद करी, बेजिक्र हैं जिक्र दी तौफीक अता फरमाए। या अल्लाह बेअदब हैं अदब करने दी तौफीक अता फरमाए। या अल्लाह पाक शर्र शैतान शर्र जालिमा दी महफूज रखी, शर्र नफ्स शर्र दुनिया दी महफूज रखी, गैरों दे दरवाजे दी हटा के अपने ही दरवाजे दी खड़ा रखी। या अल्लाह पाक खुसूसन बिलखसूस इस बस्ती और इस इलाके दे हाल ते रहम फरमाए, इस बस्ती दे लोकां नूं नेक फरमाए, आपस दे विच इत्तिफाक और इत्तेहाद नसीब फरमाए। या अल्लाह पाक सच गोई करने दी तौफीक अता फरमाए, सच्चियां दी सोबत इख्तियार करने दी तौफीक अता फरमाए। या अल्लाह पाक छोटियां नाल शफकत करने दी तौफीक अता फरमाए। या अल्लाह तू करोड़ गलती तक्के ते माफ करे। या अल्लाह इन्हां सब नूं मेरे समेत भी ये तौफीक दई। या अल्लाह असीं एक दूजे दीयां गलतियां नूं माफ कर। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, अगर किसी को माफ करने में तुम्हारी शान कम होती हो ना, कल क़यामत का जब मैदान लगा होगा ना, तो मेरे साथ बात करना, मैं तुम्हारी उस शान को अपने उस बरकत के साथ माला माल कर दूंगा। और यार किड्डे यार सोने ते सुच्चे ते नबी दे आशिक हो यार तुसी, ओ कदर करो यार नबी दी इस दुनिया दे विच, के सोना आखे जे तेरी शान च अगर कोई फर्क आंदा माफ करने नाल, ते तकब्बर दी बुलंदी ते ना जाई, आजिज़ी विच रवी, इनकसारी विच रवी, क्योंकि ऊंचा सरू हमेश बेफल रहंदा, ते फल लगदा है नीवियां बेरियां नूं। मैं सबसे दरख्वास्त गुजारूं यार, अगर किसी को माफ नहीं किया तो अल्लाह के लिए आज के महफिल के सदके उसको माफ कर दो। आमीन। या अल्लाह पाक इन सब को मेरे समेत हुजूर की तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह पाक जो भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पक्के सच्चे जो या अल्लाह पाक तालीमात हैं, उन पे सही तरीके से हक गोई के साथ अमल करने की तौफीक अता फरमा। खुसूसन बिलखसूस या अल्लाह पाक जवानों की जवानियों में, बुजुर्गों की बुजुर्गी में, बेटियों की या अल्लाह पाक उस सारी चीज में, या अल्लाह पाक बच्चों की बचपन में, या अल्लाह इन सब की उम्रों में बरकतें अता फरमा। या अल्लाह पाक इन सब पे अपना खुसूसी फजल और करम और रहमतों का नज़ूल फरमा। या अल्लाह पाक इनको सबको शिफा याब कर। या अल्लाह पाक जो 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 कोई भी मुरादे लेके आए, सोनिया तू ही है सुनने वाला, सोनिया अपने महबूब के सदके या अल्लाह पाक हम गुनाहगार हैं, सियाकार हैं, बदकार हैं। या अल्लाह हमारी बदकारियों को एक तरफ रख के अपनी उस रहमत वाली आयत पे या अल्लाह पाक नजरे सानी अता फरमा। या अल्लाह पाक करम फरमा, मेहरबानी फरमा। या अल्लाह पाक इश्क मुस्तफा मोहब्बत औलिया नसीब फरमा। या अल्लाह पाक जेड़े या अल्लाह पाक साडे दिलां ते गंदगी और बुराई दे जंग ने या अल्लाह उन्हां नूं दूर फरमा के अपनी रहमत दा नज़ूल फरमा। या अल्लाह पाक सोने दा नूर अता कर। या अल्लाह पाक सोने दा इश्क अता कर। या अल्लाह सोने दी मोहब्बत अता कर। या अल्लाह पाक खुसूसन बिलखसूस मैं सब वास्ते दुआ गोवा, या अल्लाह इन्हां सब नूं अपने वालिदैन दा अदब एहतराम करने की तौफीक अता। और यार जिन्हां जिन्हां दे मां बाप जिंदा ने कदर करियो, ए टुर जान ते फिर ए जेड़े हुंदे ने ना बड़े नरम ते नाजुक बिस्तर, उत्थे भी नींदर नहीं आंदी। कदर करिए इन्हां दी, जो हुक्म करन आखो बिल्कुल ठीक है। अगर आप अपने वालिदैन का अदब नहीं करते, किसी मुर्शिद के पास जाने की कोई जरूरत नहीं है। अगर जाते हो तो कोई फायदा नहीं है कि घर का जो मुर्शिद जिसको अल्लाह करीम की जात ने पहले सारी चीज अता की, अगर आपने उनको नाराज किया तो फिर आप जिस मर्जी वली के पास जाएं, जिसके पास मर्जी जाएं, आप कुछ हासिल नहीं कर सकोगे। अगर आपकी दुआओं में असर नहीं तो देखो कि कहीं वालिदैन का दिल तो नहीं दुखाया, कहीं उनके साथ कोई नासलूकी तो नहीं की, कहीं उनके हुकूक को गजब तो नहीं किया। अगर किया है तो फिर इंशाअल्लाह ये हो नहीं सकता ऐसे मोमिन की दुआ कबूल ना हो जो अपने वालिदैन का खिदमत गुजार हो। या अल्लाह इन सब को अपने वालिदैन का खिदमत करने की तौफीक अता फरमा, अदब करने की तौफीक अता फरमा। सोने तूने कुरान में ये बता दिया
کہ سوائے کفر کے آپ اپنے والدین کے سامنے اوف بھی نہیں کر سکتے. لا اوف ان کا آپ نے اللہ کریم کی ذات الفاظ بیان کیے، اس لیے آپ اوف بھی نہیں کر سکتے. بات میری یاد رکھنا، اگر زندگی میں کامیابی چاہتے ہو تو اپنے ماؤں کو قدموں کے ادب کرو، ان کے قدموں کا بھی ادب کرو، ان کے الفاظ کا بھی ادب کرو، ان کی ہر بات کا ادب کرو. جب ان کا ادب کرو گے اللہ کریم کی ذات پھر تمہارے لیے بھی برکتیں عطا کرے گا. اپنے والدین کا ادب کرے. یا اللہ ان سب کے جن کے والدین زندہ ہیں ان کو یا اللہ صحت کاملہ وعاجلہ عطا فرما، ان کی زندگی میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ پاک ان کی زیادہ سے زیادہ دعائیں لینے کی توفیق عطا فرما. کل مومنین مسلمان جہاں جہاں پہ بھی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، سونے اپنے محبوب کے نالائن مبارک کے صدقے اسلام کا بول بالا فرما، کفر کا منہ کالا فرما. یا اللہ پاک یہ جو آج کل کے منافقین ہیں یا اللہ ان کے شر سے محفوظ فرما. یا اللہ پاک شیطان کے شر سے محفوظ فرما، حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما، سب کی دل کی مرادوں کو پورا فرما. یا اللہ پاک خصوصاً بالخصوص جہاں پہ میں نے اپنے نوجوان طبقے کی بات کی، اسی طریقے ساتھ یا اللہ میں اپنی بیٹیوں، اپنی ماؤں، اپنی بہنوں یہ سب تشریف فرما. یا اللہ پاک ان کو بھی حضرت فاطمہ الزہرا کی چادر عطا کر. یا اللہ پاک ان کو بھی عشق مصطفیٰ محبت اولیاء نصیب کریں. یا اللہ پاک ان کو بھی حضرت فاطمہ الزہرا جیسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جیسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیں. یا اللہ پاک ان کو بھی ہم سب کی ماں حضرت آمنہ سبحان اللہ کو جب حضور کی ماں کی بات آئے تو تڑپ جایا کرو. حضرت آمنہ سبحان اونچی آواز میں حضرت آمنہ، حضرت آمنہ. او یار میرا تو عشق وجدان یہ کہتا ہے کہ میرے نبی تو ان کا تو مقام ہی کچھ ہو رہا ہے نا. ہم صرف یہی کہنا شروع کر دینا حضرت آمنہ، حضرت آمنہ، حضرت آمنہ. تو اللہ کریم کی ذات ان سے اتنا پیار کرتا ہے. یار حضور تو بعد کی بات ہے، حضور کی ماں کا نام لے تو حضور ساری اللہ کریم ساری آفتوں کو دور کر دیتا ہے. تو اس لیے یار بڑے پیار سے نام لیا کرو. جب حضور کی ماؤں کا نام آئے، حضور کی ازواج کا نام آئے، حضور کا نام نامی آئے، حضور کے صحابہ کی بات ہو تو تڑپ جایا کرو. حضرت آمنہ اونچی آواز میں حضرت آمنہ. یا اللہ ان جیسی زندگی عطا کر دے. یا اللہ ان میری بیٹیوں کو، ان ماؤں کو ان جیسا ادب و احترام کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پاک یہ بے راہ روی کا جو آج کل نوجوان نسل شکار ہے، یا اللہ ان کو اپنا فضل فرما اور اپنے محبوب کی محبت عطا کر دے. یا اللہ بیٹیوں کو والدین کی عزت رکھنے کی توفیق عطا فرما، بیٹوں کو اپنے والدین کی عزت رکھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پاک جس انسان کو مسلمان خاندان میں پیدا کیا ہے اس کے لیے باعث فخر بنائیں. یا اللہ پاک باعث فخر بنائیں. میری ان بیٹیوں کو فاطمہ الزہرا کی چادر عطا کریں، ان بیٹوں کو، ان بھائیوں کو، ان بزرگوں کو یا اللہ پاک حضرت ابو بکر صدیق جیسی یا اللہ پاک شفقت عطا کریں. حضرت علی المرتضی شیر خدا جیسی شجاعت عطا کریں. یا اللہ پاک حضرت عمر فاروق جیسی بہادری عطا کریں. حضرت عثمان جیسا یا اللہ سب کو غنی کر دیں. یا اللہ پاک جس کے پاس بھی دولت کی توفیق عطا آئے تو یا اللہ اس کو ایسا غنی کریں جیسے حضرت عثمان اللہ کے بارگاہ میں سارے اپنی چیزوں کو پیش کیا کرتے تھے، حضور کی بارگاہ میں پیش کیا کرتے تھے. یا اللہ ہم سب کو حضور کی بارگاہ میں اپنی جان مال اولاد کاروبار کا نذرانہ پیش کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرما. انصرنا فإنک خیر الناصرین. یا اللہ پاک جن دوستوں نے بھی مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا اللہ ان سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما. میرے مالک میں کچھ بھی نہیں، میری اوقات کچھ بھی نہیں. میرے مالک میں تیرے ان نیک بندوں کی خاک کے ذرے کے برابر بھی نہیں، پر سونیا وسیلہ تیرے محبوب کا پیش کر رہا ہوں. وہ وسیلہ پیش کر رہا ہوں جس کا حیا سونیا حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت اسماعیل علیہ السلام تک یا اللہ تو نے کیا تھا. سونیا میں کچھ بھی نہیں، میں بہت گناہگار ہوں، سیاکار ہوں، ریاکار ہوں، بدکار ہوں، پر سونیا واسطہ محبوب کا پیش کر رہا ہوں.
उस महबूब का वास्ता पेश कर रहा हूँ जिससे तूने बड़ी शफकत फरमाई, बड़ी मोहब्बत फरमाई। या अल्लाह उसके लिए हम सबको तख्लीक किया, इस कायनात के रंग बनाए, फूलों को खुशबू अता की। या अल्लाह पाक इस कायनात को रंगीनी अता की। या अल्लाह पाक इन पहाड़ों की ये जो बुलंदी है या अल्लाह सोने के लिए अता की। या अल्लाह पाक इन जर्रों को या अल्लाह सोने के लिए अता किया, इन फूलों की बहारों को सोने के लिए अता किया। या अल्लाह पाक फूलों की खुशबू को सोने के लिए अता किया। या अल्लाह पाक किस्सा मुख्तसर या तू है या वो। सोनिया करम कर दे, सोनिया रहम फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ कर दे। या अल्लाह करम कर दे, हमारी खताओं को माफ कर दे। या अल्लाह हमें बख्श दे। या अल्लाह जिस वक्त वक्त निज़ाए हम सब की जुबानों पे ला इलाहा मिलके ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का या अल्लाह तराना पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। या अल्लाह पाक नेकी की तौफीक अता फरमाए, नजरे बात से महफूज फरमाएं, इश्क मुस्तफा अता करें, ये बुजुर्गों का अदब एहतराम करने की तौफीक अता फरमाएं। या अल्लाह पाक जब ये दोस्त आज इस महफिल से उठ के जाएं, या अल्लाह इनकी जिंदगियों को बदल दी। या अल्लाह इनकी जिंदगियों में इनकलाब पैदा कर दी। या अल्लाह इन सब को इश्क मुस्तफा अता कर दी। जब मैं अगली दफा इस जगह पे आऊं, इस खाने को भी आबाद कर दी। या अल्लाह इन सब की भी मुश्किलें मुसीबतें परेशानियों अहले खाना जिन्होंने ये एहतमाम किया, जिन्होंने जिस दोस्त ने भी इस मसले के लिए काविश की, या अल्लाह उन सब के घरों पे अपना फजल कर दे, करम कर दे। या अल्लाह इन सब की औलादों को अपने महबूब करीम का गुलाम रखी। या अल्लाह पाक इनकी 7 नस्लों तक, उनकी आने वाली नस्लों तक भी हुजूर का गुलाम और आशिक रखी। या अल्लाह पाक हमें गाफिल होने से बचाई। या अल्लाह इन सब की जिंदगियों को बदल दी। या अल्लाह पाक मैं सबसे दरखास्त गुजार हूँ, उसी मोहम्मद मुस्तफा का वास्ता आज इनके सामने पेश कर रहा हूँ। यार कोशिश करना अपनी जिंदगियों को बदल देना। मैं एक पैगाम रस हूँ, पैगाम लेकर आप तक पहुंचा हूँ, खुद चल के आया हूँ। यार गिड़गड़ा के सबसे ये अर्ज कर रहा हूँ, सस्ता बड़ा सौदा, ये जो सौदा दे रहा हूँ बड़ा सस्ता दे रहा हूँ। यार इसकी इवज में कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, बस इतनी यार तवज्जो चाहता हूँ कि अपने नबी की जो सुन्नतें हैं उन पे अमल करो, अपने नबी की शान को बुलंद करो, क्योंकि मेरे नबी की शान को अल्लाह करीम ने बुलंद किया है। तो यार अपनी जिंदगियों को बदलो। मैं क्या तवक्को करूं? कौन अपने अपने हाथ उठा के बताएं अपनी जिंदगियों में कौन तब्दीली लाना चाहता है? अपने हाथ खड़े करें। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं ये आप कोशिश तो की यार, कोशिश तो करो, एक कदम अल्लाह करने की कोशिश तो करो, अल्लाह 100 वारी निगाह तुहाडे अल पाएगा। ओ यार करम करे अल्लाह तुहाडे सब दी जिंदगियां ते, तुहाडी मुश्किलात नूं अल्लाह आसान करे। या अल्लाह पाक अपना फजल और करम फरमा। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार। सब बोलो आमीन। व किना अज़ाबन नार, व किना अज़ाबन नार, व किना अज़ाबल कब्री, व किना अज़ाबल कब्री, व किना अज़ाबल हश्री, व किना अज़ाबल सकरी, व किना अज़ाबल मर्दी, व किना अज़ाबल मीज़ान, व अदखिलल जन्नत मअल अबरार। या अजीज़ो या गफ्फार या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका खैरल खैरात व तर्कल मुनकिरात व हुब्बुल मसाकीन व ज़ियारत रोज़तन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आखो आमीन। ਇਹਦਾ मतलब है या अल्लाह जिंदगी दे विच सोने दे रोजे दी ज़ियारत नसीब। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका खैरल खैरात व तर्कल मुनकिरात व हुब्बुल मसाकीन व ज़ियारत रोज़तन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाइन।